اکثر والدین خصوصاً مائیں پریشان ہو جاتی ہیں کہ بچے کو نزلہ زکام ہو گیا ہے تو ساتھ ہی کھانسی شروع ہو گئی ہے یا چھاتی میں ریشہ جم گیا ہے، چھاتی سے آوازیں آتی ہیں تو وہ اینٹی بایوٹک سیرپ کا فوراً استعمال شروع کروا دیتی ہیں، جس سے نزلہ زکام کا پیریڈ 7 دن سے بڑھ کر 15 دن تک پہنچ جاتا ہے۔ اس کے لیے سب سے بہترین ہے کہ بچے کو صرف نیبولائزیشن کروائیں، گھر میں بھاپ دیں اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ ٹھنڈی چیزیں کم دیں اور ان کو باہر کی چیزیں بھی کم دیں۔ لیکن آج کل مائیں ڈاکٹر کے پاس تو فوراً بھاگنا چاہتی ہیں، لیکن یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جس طرح نیبولائزیشن وغیرہ کروانا، اس کی طرف کوئی دھیان نہیں دیتا، کیونکہ اس میں محنت کرنی پڑتی ہے۔ حالانکہ جو محنت آپ کو ڈاکٹر کے پاس لے جانے میں لگتی ہے اس سے کم ٹائم آپ کو نیبولائزیشن میں لگتا ہے۔ تو ان چیزوں کی طرف توجہ دیں، انشاءاللہ آپ کے بچے کا مسئلہ زیادہ جلدی حل ہو جائے گا۔